अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक पौधे के बारे में बताऊंगा जो आपको सामने नज़र आ रहा है। इसको अक कहते हैं, यानी पंजाबी में या उर्दू में या सिंधी वगैरह में इसका नाम अक है। और ये एक ऐसा पौधा है कि जिसके आप देख रहे हैं इसके पत्ते जो हैं, ये पत्ते इसके पान की तरह बड़े बड़े चौड़े पत्ते हैं इसके। और ये तकरीबन हर इलाके में पाया जाता है, और ख़ास तौर पर ऐसी जगह जो सहराई इलाके होते हैं या वीरान जगह होती हैं, जंगल होते हैं, ऐसी जगहों पर ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। और गर्मियों के मौसम में ये हरा भरा होता है, बल्कि ये पूरा साल जो है ये हरा भरा होता है। कभी इसके पत्ते जो हैं खुश्क नहीं होते, इसी तरह सरसब्ज़ और तरोताज़ा रहते हैं। अलबत्ता इसके पत्तों पर ये आप देख सकते हैं कि हल्का हल्का जो है ये सफ़ेद रंग का एक, समझ लें कि बुरादा सा जिस तरह नज़र आ रहा होता है, जैसे आटा वगैरह होता है इसके ऊपर, ये इस पर हल्का हल्का नज़र आता है। और ये अक जो है इसके बहुत सारे नाम हैं। इसको अक कहते हैं, और इसको संस्कृत ज़बान में मंदार या मदार भी कहते हैं, अकवा भी कहते हैं, अख भी कहते हैं। अरबी में इसको अशर कहते हैं, और इसी तरह बहुत सारे इसके नाम हैं। ये जो है एक एक लिहाज से ये तकरीबन इस पौधे की खूबी ये है कि इसकी हर चीज़ मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात में इस्तेमाल होती है। इसके पत्ते इस्तेमाल होते हैं, इसके फूल इस्तेमाल होते हैं, इसका बीज, और फिर इसकी टहनियाँ, और फिर इसकी जड़ें, यानी कोई इसकी ऐसी चीज़ नहीं है जो किसी दवाई में इस्तेमाल ना होती हो। लेकिन एक बात ये याद रखनी चाहिए कि ये एक जहरीला पौधा है, यानी इसके पत्ते भी जहरीले हैं। अगर कोई इंसान को ज़्यादा मिकदार में अगर पत्ते इसके खा ले, हत्ता कि जानवर भी अगर खा लें, तो वो भी, उनके भी मरने का और हिलाक होने का ख़तरा है। फिर इसके जो है ये, इसमें से एक दूध निकलता है इसकी, चाहे आप पत्ता तोड़ें, चाहे आप इसकी कोई टहनी तोड़ें, उसमें से एक सफ़ेद रंग का दूध निकलता है। मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं इस पत्ते को तोड़ूँगा, ये आप देख सकते हैं, ये दूध इसका निकला है, और बहुत बड़ी मिकदार में, काफ़ी मिकदार में दूध निकलता है। ये देखें, छोटी सी जगह मैंने तोड़ी है और इसमें से तकरीबन इतना सारा ये दूध निकला है, एक कतरे से भी ज़्यादा हो गया। और ये दूध जो है ये गाढ़ा होता है, यानी आम दूध की तरह पतला नहीं होता, काफ़ी गाढ़ा दूध होता है। और ये आप देख सकते हैं, काफ़ी गाढ़ा दूध है, यानी इतना गाढ़ा है कि उसको बहने में भी ज़रा मुश्किल पेश आती है। और ये दूध जो है ये भी इंतहाई जहरीला दूध होता है, यानी इसको भी पीने से या इसको खाने से जो है मौत वाक़ हो सकती है। लेकिन मामूली मिकदार में इस तरह एक दो कतरे पीने से कुछ नहीं होता, थोड़ा सा ज़्यादा अगर पी ले आदमी तो उससे नुकसान हो सकता है। फिर इसकी पत्तों का और इसके दूध का एक फ़ायदा, ये जिस तरह मैंने आपको बताया कि ये जहरीला पौधा है, लेकिन इसका एक फ़ायदा ये है कि ये जहर का त्रियाक भी है, यानी ख़ुद जहरीला है, लेकिन सांप के या बिच्छू के जहर का त्रियाक भी है। अगर खुदा न खास्ता किसी को सांप काट ले और आप ऐसी जगह पर हों जहाँ से डिस्पेंसरी, अस्पताल या डॉक्टर वगैरह जो प्रॉपर जो इलाज होता है वो आपसे दूर हो, तो मजबूरी में और एमरजेंसी में बतौर इलाज के इसके दूध को जो है वो पिया जा सकता है। यानी सांप ने काटा तो उस जगह को फौरी तौर पर रस्सी वगैरह से, धागे से उस टांग को या उसको ऊपर से बांध दें ताकि जहर आगे ना फैले, और उस मरीज़ के मुंह में इसके दूध के क़तरे थोड़े से डाल दें, या इसका पत्ता वो मरीज़ चबा ले वक्ती तौर पर, तो उस जहर का जो असरात हैं वो कम हो जाते हैं, और जहर का जो है वो इतनी देर में इंसान जो है एक आध दिन में फिर अपने प्रॉपर इलाज के लिए कहीं पहुंच सकता है। तो फौरी तौर पर जहर के त्रियाक के तौर पर भी इसका दूध और इसके पत्ते इस्तेमाल किए जाते हैं। और फिर ये पौधा जो है, इसके साथ फूल लगते हैं। फूल लगने से पहले आप ये देख सकते हैं, इस तरह के गोल गोल यानी खूबसूरत किस्म के इसके साथ ये दाने लगते हैं। ये दाने जो हैं फिर फूटते हैं, और फूटने के बाद फिर इसके इस तरह के फूल बन जाते हैं। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं। बल्कि एक और पौधा है, उसमें काफ़ी सारे लगे हैं, वो दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखें, इंतहाई खूबसूरत फूल इसके साथ लगते हैं, ये आप देख सकते हैं।
اچھا، اس پودے کا ایک یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ہرا بھرا رہتا ہے، حتیٰ کہ جتنی سخت گرمی ہوتی ہے، یعنی سمجھ لیں کہ جون جولائی کا جو مہینہ ہوتا ہے، جب لو چلتی ہے مئی اور جون میں، تو اس مئی اور جون کے مہینے میں بھی یہ اسی طرح ہرا بھرا بلکہ اور ہرا بھرا ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ پھول لگتے ہیں، ان پھولوں کے بعد پھر یہی مئی کے مہینے میں، اپریل کے مہینے میں اس پودے کے ساتھ، اس حق کے پودے کے ساتھ ایک دانے لگتے ہیں، یعنی جس طرح بالکل آم ہوتا ہے، آم سیم یعنی آم جنی۔ جب میں نے اس کو پہلی دفعہ دیکھا تھا تو میں بڑا حیران ہوا تھا، میں نے کہا یہ شاید آم کے چھوٹے چھوٹے درخت ہیں۔ تو یہ جس طرح یہ لگے ہوئے ہیں، تو اس کے ساتھ جتنے یہ پھول لگے ہوئے ہیں، مثلاً 4 5 6 پھول لگے ہوئے ہیں، اتنے ہی یہاں پر آم لگ جائیں گے، بالکل سیم جو ہے وہ آم کی طرح چھوٹے چھوٹے، اسی طرح کا شیپ ہوگی، تھوڑی سی ٹیڑھی اور ہرے بھرے، رنگ کا پیلا نہیں ہوگا، نیلے، یعنی جس طرح کچے آم ہوتے ہیں، امیاں ہوتی ہیں جو اچار بنانے کے لیے ہوتے ہیں، تو اس قسم کے آم ہوتے ہیں، اور بالکل دیکھنے میں آم لگتے ہیں۔ حتیٰ کہ اگر آپ درخت سے توڑ کر پلیٹ میں اگر کسی کو رکھ کے دیں، کوئی مہمان ہو یا کوئی نہ جانے ہو، اس کے سامنے رکھیں اور ساتھ، تو وہ یہی سمجھے گا کہ شاید مجھے بطور مہمانی کے آم پیش کیے گئے ہیں، یعنی بالکل آدمی پہچان نہیں سکتا کہ یہ آم ہیں یا اس کے زہریلے وہ پھل ہے۔ اچھا، پھر عجیب بات یہ ہے کہ اس کو جب توڑا جاتا ہے، بالکل آپ چھری کے ساتھ اس کو کاٹیں، ہوتا ذرا سخت ہے، تو اس کے اندر سے کوئی، یعنی جس طرح آم کے اندر سے ہم جب کاٹتے ہیں تو اس کے اندر سے ایک یعنی اس کے کھانے والا جو اس کا مواد ہوتا ہے وہ نرم سا ہوتا ہے، تو اس کے اندر اس طرح کوئی چیز نہیں نکلتی۔ اس کو آپ جب کاٹیں، چھلکا اتاریں تو اس طرح محسوس ہوتا ہے جس طرح ہمارے ہاں پیکنگ میں کوئی چیز ہم پیک کرتے ہیں، اوپر سے ہم ڈبے کو پھاڑتے ہیں، یا اس کی پیکنگ کو ہم پلاسٹک کی جو بنی ہوتی ہے اس کو پھاڑتے ہیں تو اس کے اندر سے کوئی اور چیز نکلتی ہے، بالکل اسی طرح باہر سے تو لگتا ہے عام ہے، اندر بھی اس طرح یعنی بھرا ہوا ہوگا، لیکن جب آپ اس کو کاٹیں تو اس کے اندر سے پیکنگ جس طرح پھر محسوس ہوتا ہے کہ یہ شاید پیک کیا ہوا ہے، اور اندر سے پھر اس کے بیج اس کا نکلتا ہے، بیج اس کا بنولے کی طرح ہوتا ہے، اور بنولے کی طرح اس کا بیج ہوتا ہے جو ریشوں کے اندر، سفید ریشوں کے اندر لپٹا ہوتا ہے، اور ایسے زبردست قسم کے اس کے ریشے ہوتے ہیں کہ ان میں جو ہے وہ خوبصورت پھول بنتا ہے، یعنی جب درخت کے ساتھ لگا ہوا اس کا وہ پھل خود پھوٹتا ہے تو اس کے اندر سے وہ ریشے اڑتے ہیں ہوا کے ساتھ مئی کے مہینے میں، اور ہر طرف وہ ریشے اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور بہت خوبصورت منظر ہوتا ہے۔ اور اگر آپ خود اس پھل کو توڑیں، اس کے ساتھ جو آم لگا ہوتا ہے اس کو جب آپ توڑیں گے تو وہ اس میں سے جو نکلے گا بڑے خوبصورت قسم کا وہ گچھا سے ایک بنا ہوتا ہے، جس میں سے وہ نکل کر اڑتا ہے، اور بنولے کی طرح اس کی بیج ہوتا ہے، اور پھر اس کا جو وہ ریشے ہوتے ہیں ان کو لوگ جو ہے وہ جہاں پر یہ بہت زیادہ مقدار میں ہوتا ہے، لوگ اپنے سرہانوں میں، تکیوں میں، بستروں میں بھی بطور روئی کے استعمال کرتے ہیں، اور اس کی کوئی چیز، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ضائع نہیں جاتی، اس کے دودھ سے بھی دوائیاں بنتی ہیں، اس کے پتوں سے بھی دوائیاں بنتی ہیں، اس کی جڑوں سے بھی دوائیاں بنتی ہیں، حتیٰ کہ یہ پودا خشک ہو جائے تو لوگ اس کو لکڑی کے طور پر اپنے چولہے میں جلاتے ہیں، اور تو جو ہے یعنی کوئی چیز اس کی خالی نہیں جاتی۔ تو یہ بہت ہی عجیب قسم کا ایک پودا ہے، لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے، ہے یہ زہریلا، اس کے جو ہے پتے، اس کا دودھ زہریلا ہے، لیکن اس سے بھی عجیب بات یہ ہے کہ اس کا زہر جو ہے یہ سانپ کے زہر کے تریاق کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی اس کو توڑنے کے لیے اس کا زہر، اس کا دودھ اور پتے بھی استعمال ہوتے ہیں، یعنی تریاق بھی ہے۔ پھر اس کے علاوہ اس کی ایک اور خوبی یہ ہے کہ یہ اس کی یعنی ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ اور جو ہے وہ اس کی، یہ دیکھیں اس کی میں نے توڑا ہے ٹہنی کو، تو اس میں سے بھی کافی مقدار میں دودھ نکل رہا ہے۔ تو اسی طرح بالکل یہ امید ہے آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو جو ایک صحرائی اور جنگلی پودے کے بارے میں نے بنائی ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اسے آپ لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔